20 अप्रैल 1989 को ऑस्ट्रिया के कस्बे बरानो में दुनिया के सबसे खतरनाक तरीन डिक्टेटर का जन्म हुआ, जिसका नाम एडोल्फ हिटलर रखा गया। एडोल्फ हिटलर के वालिद का नाम अलाइस हिटलर था। एडोल्फ हिटलर पैदा तो ऑस्ट्रिया में हुए, लेकिन वो जर्मनी को ही अपना असल वतन समझते थे। इसकी वजह ये थी कि जर्मन नस्ल के लोग यूरोप के कई मुल्कों में बिखरे हुए थे। जर्मनी के अलावा ऑस्ट्रिया, चेकोस्लोवाकिया, पोलैंड और फ्रांस के कई इलाकों में भी जर्मन नस्ल के लोग आबाद थे। इस ज़माने में जर्मनी एक बहुत बड़ी सल्तनत हुआ करती थी, जिसमें पोलैंड समेत यूरोप के बहुत से इलाके शामिल थे। ऑस्ट्रिया, जहां हिटलर ने जन्म लिया, वो भी ऑस्ट्रिया हंगरी के नाम से एक ताकतवर तरीन सल्तनत था। हिटलर ने नौजवानी में मुसव्विर बनने की कोशिश की। वो अपने कस्बे को छोड़कर ऑस्ट्रिया के दारुल हुकूमत वियना चले गए। वहाँ वो छोटी मोटी पेंटिंग्स बनाकर इन्हें बेचकर गुजर बसर करते थे। इसी दौरान इन्होंने गुजरो औकात के लिए अखबारात भी बेचे। इन्होंने वियना में ओपरा हाउसेस में जाना शुरू कर दिया। ओपरा में इन्होंने फनकारों को शायरी के अंदाज में डायलॉग्स बोलते हुए देखा और इन फनकारों की नकल करना शुरू कर दी। इस नकाली से इन्होंने तकरीर करने का हुनर भी सीख लिया। हिटलर अपनी तकरीरों के दौरान हाथों और सर को जिस तरह हरकत देते थे, ये सब कुछ इन्होंने वियना में सीखा था। 1914 में पहली जंग अजीम शुरू हो गई। हिटलर के वतन जर्मनी को मगरबी महाज पर फ्रांस और मशरकी महाज पर रूसियों से लड़ना पड़ रहा था। हिटलर जर्मनी चले गए और जर्मन फौज में भर्ती हो गए, लेकिन इन्हें फौज में बहुत छोटा कारपोरल का ओहदा मिला। इन्हें लड़ने से ज्यादा मोर्चों के दरमियान पैगाम रसानी का काम दिया गया। वो एक मोर्चे से कमांडर का पैगाम लेकर दौड़ते हुए दूसरे मोर्चे में जाते। इसी दौरान वो कई बार मरते मरते भी बचे। 28 सितंबर 1918 के रोज़ फ्रांस के महाज पर वो पैगाम ले जाते हुए एक बरतानवी सिपाही टी हेनरी के निशाने पर आ गए। टी हेनरी बहुत माहिर निशानेबाज था। इसने बहुत से जर्मन फौजियों को हलाक किया था, लेकिन हिटलर गैर मुसल्लह था। टी हेनरी ने इन्हें बेजरर समझकर जाने दिया और यूं हिटलर जिंदा बच गया। बरसों बाद हिटलर ने एक पेंटिंग देखी जिसमें टी हेनरी को लड़ते हुए दिखाया गया था। हिटलर ने इस पेंटिंग को देखकर कहा कि मैं भी इस सिपाही के हाथों मरते मरते बचा था। लेकिन कुछ तारीखदान ये भी लिखते हैं कि हिटलर ने यह झूठ बोला था। वो कभी भी टी हेनरी के निशाने पर नहीं आए। पहली जंग अजीम के दौरान जर्मनी की दुश्मन इत्तेहादी ताकतें जहरीली गैस का इस्तेमाल कर रही थी। हिटलर और उनके साथियों को गैस मास्क दिए गए, लेकिन गैस मास्क हिटलर के चेहरे पर फिट नहीं आता था, क्योंकि इनकी मूछें बहुत लंबी थी। कमांडर ने इन्हें मूछें छोटी करवाने का हुक्म दिया। हिटलर ने मूछें छोटी करके चार्ली चैपलिन जैसे स्टाइल में कटवा ली। फिर जंग की यादगार के तौर पर हिटलर ने यह मूछें मरते दम तक कायम रखी। लेकिन जंग में गैस मास्क के इस्तेमाल के बावजूद एक गैस हमले में हिटलर की आंखें मुतासिर हो गई और वो आर्जी तौर पर अंधे हो गए। अस्पताल में इनका इलाज चल रहा था। इसी दौरान जर्मनी को शिकस्त हो गई। जर्मनी की शिकस्त के साथ ही जर्मन सल्तनत का भी खात्मा हो गया। इत्तेहादी ताकतों बरतानिया, अमेरिका और फ्रांस ने जर्मनी के टुकड़े टुकड़े कर दिए और आपस में बांट लिए। पोलैंड भी इसके कब्जे से निकल गया। मशरकी अफ्रीका के कई मुल्क जिनमें जर्मनी का कब्जा था, वो भी इत्तेहादियों के कंट्रोल में चले गए। जर्मन बादशाह कैसर भी मुल्क से फरार हो गए और बादशाहत का खात्मा हो गया। जर्मनी को शिकस्त देने के बाद भी इत्तेहादियों की इंतकाम की आग ठंडी ना हो सकी। इन्होंने जर्मनी को हुक्म दिया कि जंग के दौरान इत्तेहादियों का जो माशी नुकसान हुआ है, वो जर्मनी अपनी जेब से अदा करे। ये रकम 1 लाख टन सोने की कीमत के बराबर थी। इस रकम की अदायगी ने जर्मनी का दिवालिया निकाल दिया। जर्मनों के खून पसीने की कमाई इत्तेहादियों की तिजोरियों में जाने लगी। ऐसे में हिटलर ने अपनी कौम को इस तबाही से निकालने का बेड़ा उठाया। हिटलर ने कुछ और जर्मनों के साथ मिलकर जर्मन वर्कर्स पार्टी के नाम से एक सियासी जमात बनाई। इस सियासी जमात को बाद में नाजी पार्टी का नाम दिया गया। इस पार्टी का निशान स्वास्तिका रखा गया। ये निशान यूरोप में खुशकिस्मती की इलामत समझा जाता है। हिटलर और इनकी पार्टी ने इत्तेहादी ताकतों की तरफ से मुसल्लत किरदा जिल्लत अमेज शराइत की मुखालफत करके अवाम में मकबूलियत हासिल कर ली। हिटलर का सियासी नजरिया ये था कि वो जर्मनों की बर्तरी पर यकीन रखते थे। वो समझते थे कि जर्मन आर्य नस्ल से है और आर्य नस्ल दुनिया की सबसे बेहतरीन कौम है। उनका ये ख्याल था कि आर्य नस्ल के लोगों को ये हक है कि वो बाकी लोगों पर हुकूमत करे। इसलिए ज़रूरी था कि पहले यूरोप में बिखरे हुए जर्मनों को मुत्तहिद करके कौम बनाया जाए। यूरोप के वो तमाम इलाके जहाँ जर्मन आबाद हैं या जहाँ पहले जंग अजीम से कबल जर्मनों का कब्जा हुआ करता था, वो सब उनसे वापस लिया जाए। इस तरह एक ग्रेटर जर्मनी बनाया जाए। एक ऐसी अजीम सल्तनत कायम की जाए जो 1000 बरस तक कायम रहे और फिर पूरी दुनिया को इस सल्तनत के मातहत कर दिया जाए। इस दौरान हिटलर ने यह देखा कि जर्मनी के हमसाया मुल्क इटली में बोनीटो मुसोलिनी ने इनकलाब बर्पा कर दिया। मुसोलिनी ने अपनी फौजी तंजीम बनाई थी जिसके जवान ब्लैक शर्ट्स पहनते थे। इनकी मदद से मुसोलिनी ने इटली की हुकूमत हासिल कर ली। इटली के इनकलाब से मुतासिर होकर हिटलर ने भी जर्मनी में इनकलाब बर्पा करने की कोशिश की। इन्होंने SA के
نام سے ایک فوجی تنظیم بنائی۔ اس کے کارکن براؤن شرٹس پہنتے تھے اور ہٹلر انہیں سٹارم ٹروپرز کہتے تھے، جس کا مطلب بنتا ہے طوفانی سپاہی۔ اسی دوران 1923 میں فرانس اور بیلجیم کی فوجوں نے جرمن علاقے روہر پر قبضہ کر کے وہاں کوئلے اور فولاد کی فیکٹریوں کو اپنے کنٹرول میں لے لیا۔ اس کوئلے اور فولاد سے فرانس وہ رقم پوری کرنا چاہتا تھا جو پہلی جنگ عظیم کے بعد جرمنی سے زبردستی موصول کی جا رہی تھی۔ اس قبضے سے جرمنی کی آمدنی اور بھی کم ہو گئی، اس کی کرنسی کی ویلیو گرنے لگی۔ کرنسی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے حکومت نے دھڑا دھڑ نوٹ چھاپنے شروع کر دیے، اس سے کرنسی اور بھی ڈی ویلیو ہو گئی۔ ایک ڈبل روٹی خریدنے کے لیے لوگوں کو چھکڑے بھر نوٹ بھر کر لے جانا پڑ رہے تھے۔ جرمن کرنسی ردی کے برابر ہو گئی تھی۔ لوگ آتش دانوں میں لکڑیوں کی جگہ کرنسی کے نوٹ جلانے لگے، بچے نوٹوں کی پتنگیں بنا کر اڑانے لگے۔ ان حالات میں ہٹلر نے انقلاب لانے کا فیصلہ کر لیا۔ نومبر 1923 میں ہٹلر نے ایس اے کی مدد سے بغاوت کر دی۔ ہٹلر نے اپنے 1000 مسلح کارکنوں کے ساتھ جرمنی کے شہر میونخ پر قبضہ کرنے کی کوشش کی، تاہم جرمن پولیس نے بغاوت ناکام بنا کر ہٹلر کو گرفتار کر لیا۔ انہیں جیل میں ڈال دیا گیا، جہاں انہوں نے اپنی سوانح مائن کیمپ، جس کا اردو مطلب میری جدوجہد ہے، یہ کتاب لکھی۔ ہٹلر 9 ماہ تک جیل میں بند رہے۔ اس کے بعد سیاسی دباؤ کی وجہ سے حکومت نے باقی سیاسی قیدیوں کے ساتھ ہٹلر کو بھی رہا کر دیا۔ رہائی کے بعد ہٹلر کی مقبولیت پورے جرمنی میں پھیل گئی۔ جرمن قوم کا ایک بڑا طبقہ انہیں اپنا نجات دہندہ سمجھنے لگا۔ بڑے بڑے دولت مند لوگ ان کی پارٹی کو فنڈز دینے لگے، جن میں امریکن کمپنی فورڈ بھی شامل تھی۔ 1932 کے الیکشنز میں ہٹلر کی نازی پارٹی نے پارلیمنٹ میں اکثریت حاصل کر لی۔ جرمنی کے بوڑھے صدر ہنڈنبرگ ہٹلر کے عزائم کو خطرناک سمجھتے تھے۔ وہ انہیں جرمنی کا چانسلر یعنی وزیر اعظم بنانے کے خلاف تھے۔ انہوں نے بار بار الیکشنز کروائے، لیکن ہر بار ہٹلر کو اکثریت مل جاتی تھی۔ مجبوراً 23 جنوری 1933 کو ہٹلر کو جرمنی کا چانسلر بنا دیا گیا۔ اگلے ماہ فروری میں کمیونسٹ نے جرمن پارلیمنٹ کی عمارت کو آگ لگا دی۔ ہٹلر نے اس واقعے کا فائدہ اٹھا کر کمیونسٹ کو کچلنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے پارلیمنٹ سے ایک ڈکٹیٹر جیسے اختیارات حاصل کر لیے۔ ان اختیارات کی مدد سے انہوں نے ملک میں دیگر سیاسی جماعتوں پر پابندی لگا دی، ٹریڈ یونینز ختم کر دی، مخالف اخبارات بند کروا دیے اور نازی نظریے سے مطابقت نہ رکھنے والی کتابیں جلا ڈالیں۔ انہوں نے اپنی پارٹی میں موجود مخالفین کا بھی صفایا کر دیا۔ ہٹلر کے حکم پر 3 جون 1934 کی رات ہٹلر کے 400 مخالفین کو قتل کر دیا گیا۔ مرنے والوں میں نازی پارٹی کے کئی لوگ بھی شامل تھے۔ اس رات کو نائٹ آف دی لانگ نائفز کے نام سے جانا جاتا ہے، یعنی لمبے چاقوؤں والی رات۔ اسی دوران ہٹلر نے گیسٹاپو کے نام سے ایک خفیہ پولیس بنائی، جس نے ہٹلر کے سیاسی مخالفین کو پکڑ کر ختم کرنا شروع کر دیا۔ 1934 میں صدر ہنڈنبرگ کے انتقال کے بعد ہٹلر جرمنی کے صدر بن گئے۔ ہٹلر نے حکومت سنبھال کر جرمن قوم میں ایک نئی روح پھونک دی اور ملک کو خوب ترقی دی۔ کسانوں کو قرضے دیے، اسکولوں اور ہسپتالوں میں بڑے بڑے پروجیکٹس مکمل کیے۔ انہوں نے غیر ملکی طاقتوں کو توان کی مد میں جنگ کی رقم کی ادائیگی بھی روک دی۔ ہٹلر کے دباؤ میں آ کر برطانیہ اور عالمی طاقتوں نے جرمنی سے فوجی پابندیاں بھی ہٹا لیں۔ ان پابندیوں کے ہٹتے ہی ہٹلر نے ایک طاقتور جرمن فوج تیار کر دی اور جرمن قوم کو ایک کرنے کے اپنے ایجنڈے پر کام کرنا شروع کر دیا۔ مارچ 1936 میں ہٹلر کی فوج فرانس کی سرحد کے قریب رائن لینڈ کے علاقے میں داخل ہو گئی اور اس پر قبضہ کر لیا۔ یہ علاقہ آج بھی جرمنی کا حصہ ہے۔ اس کے بعد اٹلی کی مدد سے ہٹلر نے آسٹریا کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا۔ تیسرے مرحلے میں چیکو سلواکیہ کے کئی علاقے بھی جرمنی نے اپنے قبضے میں لے لیے۔ کہتے ہیں کہ ہٹلر نے چیکو سلواکیہ کے صدر کو اتنی دھمکیاں دی تھی کہ وہ بے ہوش ہو گئے تھے۔ 1 ستمبر 1939 کو ہٹلر نے پولینڈ پر حملہ کر دیا اور کچھ ہی دنوں میں اس پر قابض ہو گئے۔ اس کے جواب میں برطانیہ اور فرانس نے جرمنی کے خلاف اعلان جنگ کر دیا اور یوں دوسری جنگ عظیم شروع ہو گئی۔ اس جنگ میں ہٹلر کو شروع میں بہت کامیابیاں ملی۔ وہ فرانس، ناروے، بیلجیم، ہالینڈ، لگزمبرگ، یونان اور سربیا پر بھی قابض ہو گئے، لیکن 1940 میں برطانیہ پر حملے کا ان کا منصوبہ ناکام ہو گیا۔ انہوں نے آپریشن سی لائن کے نام سے برطانیہ پر حملے کا منصوبہ بنایا۔ اس کے لیے جرمن طیاروں نے لندن پر بے شمار حملے کیے، لیکن برٹش ایئر فورس نے ان حملوں کو ناکام بنا دیا۔ اس کے بعد ہٹلر نے 1941 میں آپریشن باربروسا کے نام سے روس پر حملہ کیا اور ایک موقع پر ان کی فوج ماسکو تک پہنچ گئی، لیکن روس کی سخت سردی نے ان کی فوج کے لیے مشکلات پیدا کر دی۔ 1943 میں جرمنوں نے روسی شہر اسٹالن گریڈ میں ہتھیار ڈال دیے اور یوں روس پر حملہ ہٹلر کو بہت مہنگا پڑا۔ روسیوں نے ان پر جوابی حملے شروع کر دیے اور بڑھتے بڑھتے برلن تک پہنچ گئے۔ برطانیہ اور امریکہ نے فرانس پر حملہ کر کے اسے جرمنوں سے چھین لیا، پھر ان کی فوج جرمنی میں داخل ہو گئی۔ اپریل میں روسیوں نے برلن کا محاصرہ کر لیا اور اس پر قبضے کی لڑائی شروع ہو گئی۔ 30 اپریل کو جب روسی فوج ہٹلر کو گرفتار کرنے کے قریب تھی تو ہٹلر نے اپنے بنکر میں خودکشی کر لی۔
لیکن خودکشی سے پہلے انہوں نے اپنی محبوبہ ایوا براؤن سے شادی کی، پھر اپنی فوجی وردی پہنی۔ ایوا براؤن نے سائنائڈ کیپسول کھا کر خودکشی کر لی، جبکہ ہٹلر نے سر میں گولی مار کر خود کو ختم کر لیا۔ جرمنوں نے ہٹلر کی لاش جلانے کی کوشش کی، لیکن یہ جلی ہوئی لاش روسیوں کے ہاتھ لگ گئی۔ ہٹلر کے دانتوں کے ریکارڈ سے یہ کنفرم ہو گیا کہ یہ ہٹلر کی لاش ہے۔ ہٹلر کی کھوپڑی آج بھی محفوظ ہے، لیکن ان کے باقی جسم کی راکھ روسی ایجنسی KGB نے جرمنی کے ایک دریا میں پھینک دی۔ ہٹلر کی موت کے بعد لکھنے والوں نے ان کے خلاف لکھا کہ انہوں نے ہولوکاسٹ میں 60 لاکھ سے لے کر 90 لاکھ یہودیوں کو قتل کیا، لیکن غیر جانبدار ماہرین نے آج تک اس کی تصدیق نہیں کی کہ ہولوکاسٹ میں اتنے ہی لوگ مارے گئے تھے۔ پھر بھی یورپ میں ہولوکاسٹ کے بارے میں سچ بولنے یا اس سے متعلق غلط بات کہنے پر پابندی ہے اور لوگوں کو سزائیں دی جاتی ہے۔ مغربی پروپیگنڈے کے ماہر ہٹلر پر طرح طرح کے الزامات لگاتے ہیں، انہیں پاگل اور ذہنی مریض ثابت کرنے کی کوششیں کرتے رہتے ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ افیون کا نشہ کرتے تھے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ کوئی شخص نشہ کر کے اتنا طاقتور اور اتنا بڑا لیڈر کیسے بن سکتا ہے۔ اس لیے ان الزامات میں بظاہر کوئی سچائی نظر نہیں آتی۔ اب آپ اس حوالے سے اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے بیل کے آئیکن کو پریس کریں۔